دعا ضرور حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل ولی قل حجت من الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولی وحافظ المقاعد المناصر مدللا بینا تسکنہ رزقاتہم ومتمتعہم فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجا یا قائم آل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مل کے صلوات ماشاءاللہ تعداد کافی آواز تھوڑی جو لگڑا پڑھ سکتے کوشش کرو اچھی آواز نال صلوات پڑھو. ذکر سونا ذکر دے بعد سونے سونی آواز نال سونی صلوات. کل دی مجلس شروع ہے دوسرا دیہڑا ہے جو جن نہیں آندی نال والے کول سن کے پڑھے پڑھے اچھی آواز نال نعرہ تکبیر اچھی بول نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمنہ دلانت. ایسی سلوات پڑھو ذکر جنت پڑ جاوے. اگڑے بعد چاروں میں جگہ میں تو ناراض نہیں ہونا. سلوات ہی پڑھ دو تھوڑا نزیک ہو کچھ بھی سر جی نزیک ہو نزیک ایک سلوات پڑھو میرے حسین کی ذات کی اچھی آواز ہو. بالکل تھی سوچتے ہونے میں سلام کر رہا مختصر دی حاضری کیونکہ وقت قلیل ہے سفر طویل ہے. ایک ادائی کاروان کل دا اپنے اپنے حصے کی نوکری ادا کر رہے ہو. نوکری ہے میرے مالک بھی ہر پاس ہاں مولا قبول فرماوے. نہیں مرضا اپنی جگہ تے جڑا ذاکر ہے وہ اپنی جگہ تے ہر پاس کیونکہ ذکر زیادہ ہے ذاکر تھوڑے. امام حسین تو نے بلایا اتنے کسی بندے نے بلایا. امام حسین نے بلان تے تسی آئے ہو تے پھر سر نہ ہلاؤ. ویسے بھی ہوں حالات ایسے آ گئے بندہ چوکا سر ہلاوے تو بندہ پر سمجھن پر ہونا ہے. ہاں سر نہیں ہلانا زبان ہلانی ہے ذکر چاڑنا پھر بولنا بولنا اتنا بی بی راضی ہو جائے. ہاں منگن کا ویلا ہے نا بھائی. امام حسین علیہ السلام دی جنت چو جنت چاہ کے بندے سجے کبھی کا خیال کرے تو پھر جنت جانا لطف کوئی نہیں. سترہ دو پڑھ رہے ہیں پھر سوچا گا کو کس پاس جانا ہے. مولوی نے دو شہزادیاں دی جنگ گئی. میں دنیا کے ہر ممبر سے پیدا یہ نہ کہو کہ دو شہزادوں کی جنگ تھی. ان کے ارادے الگ ان کے ارادے الگ. لکیر کھینچ کے بتلا دیا یہ غازی نے امام زادے الگ ہیں حرام زادے الگ. کیا بات ہے بھائی بسم اللہ صحیح ہے بسم اللہ سے بھرا جو ہے. امام زادے الگ ہیں بولو حرام زادے تھوڑے بولو حرام زادے تھوڑے جو پھر بولو حرام زادے اللہ کے سطر میں پڑھ لگا پڑھ کے میرا دل کر دے. ہو سکتے میں سطر دے بعد ممبر تے بیٹھ جاواں باقی ٹائم ممبر تے بیٹھا رہا ہے نا. اپنے نشادی نو اپا وی تو پڑھ دے میں سننا بندے سر ہلا کے وطن میں میرا پھر سر ہلا دے ہو ہی نہیں سکدا. جملہ پڑھ کے جا رہا میں کہتا ہسی صغیر کی یہ کہہ رہی ہے مقتل میں یہ بات جا کے اسے بھی کوئی بتا آئے. گھروں میں چھپنا تو نامرد کی علامت ہے. یزید مرد اگر ہے تو کربلا آئے. تجھے نہیں بولے تجھے نہیں بولے ہاتھ اچھے اچھے حیدر شکریہ جی بسم اللہ سید. اچھا واہ واہ سے ڈر لگتا ہے. اچھا واہ واہ زیادہ کرو آواز زیادہ دو پڑتا مجبوری بن گئی. جملہ آخنا پہ گیا ذکر چاہ کے سر نہ ہلایا کر کھاد نہ
فصل خراب ہوتی ہے، علی ہوئے نسل خراب ہو جاتی ہے. سلامت رکھے جی، بی بی تو نظر بد تو بچا. بارہویں بادشاہ دی آمد دے دیہاڑے جی، کیونکہ 15 شعبان المعظم میرے مالک دی آمد آئی، تو میرا دل چاہتا میں قصیدہ بارہویں بادشاہ رکھا. آخیا بھائی میرے نے شہزاد علی اکبر دے، لیکن میں ولہ مار رہا کیونکہ وہ چوکھا وقت چاہیے کہ ٹائم کلی ہے. پڑھیے جی قصیدہ، سارے نمونے پڑھیے قصیدہ. میرا وقت امام دی عظمت نہیں بولتا، اللہ دی خیر کرے. سمجھ گئے؟ ساؤنڈ والے تیری زندگی ہوئے، اللہ تین 400 ڈبا اور دے، پر یہ آواز بدائی، یہ آواز بدے گی تو دعا بھی قبول ہو جانی. صدقے جاوا میں پیادا کسی کا محتاج نہ کرے. لائیو چل رہی ہے کبیر والا آزاداری، حسین حسنین مجالس. واہ بھائی واہ، دو شہزادے لائیو چلا رہے ہیں، پوری دنیا ویکھ رہی ہے. لو جی قصیدہ میں شروع کیتے کل، تو میری عادت ہے عرفان برا میں قصیدہ ہوں اتوں شروع کرتا جتنے لائیو نہ ہوئے. مجبوری ہے بھی اتوں پڑھ کے اگے پہنچ گئی نا، مثلا 2 گھنٹے بعد میں قبلہ محسن نقوی صاحب شہید صاحب کی برسی جا رہی ہے، اج تیسرا دہاڑا ہے، 2 گھنٹے بعد اِسی ممبر پاک پہ حاضر ہونا، تو اتنے جان سے کوئی نہ کوئی پڑھ دینا. ایسا فاسٹ دور ہے نا، میں پھر شروع اتوں کر دیں جیسے لائیو نہ ہوئے. کل تو شروع کیتا ہے، آج میرا دل نے پڑھا قصیدہ. پڑھیے قصیدہ. سچے
شاید سمجھا نہیں سکیا بابا میں کیدی گل پہ کرنا انگریزا من بانیاں جڑے ذکر چ ماتمی ماتمی دی ہائے اتنی ہوے جو نال اللہ مومن گواہ بن جائے سترہ دو پڑھدا تاکہ جڑا مجلس وچ پہلی دفعہ آیا نا انہوں نے بھی پتہ لگے میں گل کیدی پہ کرنا میں پوچھدا ہاں انہاں لوگاں تو کہ
سترہ پڑھ کے جا رہے ہیں بی نہیں سمجھ آئی بندے نو کہ گل میری یاد رکھ گھر چ دھی ہوے نا تے بندے نو غیراں دا پتہ ہو نہیں بلا میں پڑھنا نام چاہندا عرفان پیر امام حسین علیہ السلام دی اماں دی قسم لالا میری مجبوری بن گئی جڑے بندے اجے ہائے نہیں کر سکے انہاں واسطے مجبوری بن گئی صدر رکھا بی بی ادی علی میرے سامنے جگر تے ہاتھ رکھ میں اپنی صدر پڑھا بی بی ادی علی میرے سامنے بول گل کرنا چاہنی علی فرمایا سلوات پڑھتے ہیں سنتے ہیں نا بولو کھڑے بیٹھے شیعہ سنی حضرات میں دسو جڑا اسی سلوات پڑھتے ہیں بھائی جان ساری سلوات دی آواز سنتے بولو سنتے ہیں نا ہائے چاہیے اس جملے تے جڑا ایتھے بیٹھے ہاں ساری سلوات دی آواز سنتا ہے اتنے دہی دے میں نہیں سنتا اور انہوں سلام ہے میرا جیسے کہ سونی ہائے کیتی ہے یار دہی روندی ہے Make it.
لیکن اسے